बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये अलग न्यूज़ के लिए मेरी वीडियो है। गो कि ये मेरा पर्सनल सेटअप है छोटा सा, लेकिन मैं अलग न्यूज़ पर आपसे मुखातिब होता हूँ, तो यहाँ से भी अलग न्यूज़ के लिए मैं वीडियो कर लेता हूँ। इस वक्त एक बहुत हसास मौजू है, कराची में एक वाक़या पेश आया है, उस पर आपसे बात करनी है कि ये कराची में अब से 3 रोज़ पहले पेश आने वाला वाक़या है। इस वाक़े का पुलिस वालों पर भी, जो इस मामले में इन्वॉल्व्ड हैं, उन पर भी खौफ है, तो वो भी इस वाक़े पर पूरी तरह से बात करने से कासिर हैं। हुआ क्या है मैं आपको बता देता हूँ। एक काला वीगो डाला कराची में गुलशन इकबाल के इलाके में, उसने 5 अफराद को कुचला। काले वीगो डाले ने 5 अफराद को कुचला। वाक़या कुछ यूँ है कि अब से 3 रोज़ पहले ये गुलशन इकबाल के इलाके में वाक़या पेश आया। एक आलिम दीन है मौलाना सज्जाद साहब, वो अपनी फ़ैमिली की ख़वातीन के साथ आए नज़दीकी बाज़ार में शॉपिंग के लिए। वो यहाँ मौजूद थे घर की बच्चियों के साथ, अपनी बेटी के साथ, और वहाँ पर आप इस मंज़र में देखिए तो काला वीगो डाला जो है वो आया है, और ये आबादी के दरमियान की सड़क है, ये कोई मरकज़ी शाहराह नहीं है, तो बहुत तेज़ रफ्तारी से आया है। गाड़ी भी काली, शीशे भी काले, और उसने आके इन लोगों को हिट किया सड़क किनारे, दरमियान में भी नहीं, सड़क किनारे इनको हिट किया, एक गाड़ी को हिट किया है, और उसके नतीजे में एक राहगीर जो है वो इसके पहियों के नीचे आया है। कुछ लोग जो हिट हुए वो पहियों के नीचे नहीं आए, एक राहगीर पहियों के नीचे आया है। ड्राइवर ने पैनिक किया, लोग भागे हैं, अफरा तफरी मची है, ड्राइवर ने पैनिक किया है और उसी तेज़ रफ्तारी के साथ उसने रिवर्स किया है। दूसरी बार वो उस राहगीर के ऊपर से गुजरा रिवर्स करने में, और फिर जब वो भागा है तो वो तीसरी बार उस राहगीर के ऊपर से गुजरा है और वो राहगीर जान से गया है। उसके बारे में मालूमात जो हैं वो नहीं मिली हैं। मौलाना सज्जाद साहब जो हैं उनकी दोनों टांगें इसमें टूटी हैं, और एक टांग इस कदर बुरी तरह से टूटी है कि खुदा न खास्ता मेरे मुंह में खाक, लेकिन डॉक्टर्स ये खदशा जाहिर कर रहे हैं लियाकत नेशनल हॉस्पिटल कराची में मौलाना साहब कि अब वो शायद उस टांग के सिलसिले में कुछ कर नहीं पाएंगे डॉक्टर्स। ये मौलाना सज्जाद साहब की हालत है। जो उनकी बच्चियां हैं घर की, छोटी बच्चियां, वो भी बिस्तर पर हैं, उनकी भी हड्डियां टूटी हैं, और वो सब भी बुरी हालत में। मौलाना साहब इस वक्त एक शौक की कैफियत में हैं। जब उनसे बात करने की कोशिश की गई है तो पता ये चला है कि वो अभी अपने घर की बच्चियों को अपनी इस हालत को देखकर शौक की कैफियत में वो बात भी नहीं कर पा रहे। ये डॉक्टर्स ने, हॉस्पिटल सोर्सेज ने बताया, लियाकत नेशनल हॉस्पिटल में मौलाना सज्जाद साहब। वीगो डाले के बारे में पुलिस के बड़े ये बता रहे हैं कि इलाका पुलिस ने रिवायती सुस्ती का मुजाहिरा नहीं किया, बल्कि उनका ये कहना है कि नाम जाहिर ना करने की शर्त पर कि ये खौफ के नतीजे में हुआ है। मैंने कहा खौफ? उन्होंने कहा कि, मैंने कहा किसी वडेरे का ये काला वीगो डाला? उन्होंने कहा नहीं, ये खौफ है क्योंकि ये काला वीगो डाला। अब ये पुलिस सोर्स का, जो अपना नाम जाहिर नहीं करना चाहता, उसका अपना जुमला है, क्योंकि ये वाकई काला वीगो डाला है। उन्होंने कहा सदा क्या बताया आपको, ये वाकई काला वीगो डाला है। मैंने कहा अच्छा, और काले शीशों वाला। वो यहाँ से फरार हो गया, लोग पीछे भागे, लेकिन लोग क्या, भागती गाड़ी को, दौड़ती गाड़ी को पकड़ते, वो निकल गया। इसका नंबर जूम इन करके, उसके बाद उस पर मैग्नीफाइंग लगाकर कुछ करके देखने की कोशिश की गई, नहीं पता चला। पुलिस ये कर सकती थी कि आसपास मजीद जगहों से इसकी सीसीटीवी फुटेज लेती और पता करती कि ये किसका है, कौन चला रहा था, किस इदारे का है, उस वक्त ड्यूटी पर कौन था, ड्राइवर कौन था, किसकी मिल्कियत में था, किसके ज़ेर इस्तेमाल था, लेकिन कुछ भी पता नहीं चला है। ये इस काले वीगो डाले का खौफ था, जिसकी वजह से पुलिस ने रिवायती सुस्ती का मुजाहिरा किया है। ये इस काले वीगो डाले का नतीजा। अब इस वाक़े में जो हमारे दोस्त हैं बाबर सलीम, कराची के एक बेहतरीन क्राइम रिपोर्टर, जिनको कोई भी चीज़ जो है वो ऐसे मामलात में काम करने से नहीं रोकती, वो अपना काम करते हैं। तो बाबर सलीम जो है, उन्होंने एक सवाल उठाया और कहा कि प्राइवेट नंबर प्लेट है, अगर ये कोई ताकतवर आदमी होता मुतासरीन में, जिसको हिट किया होता, अगर वो ताकतवर आदमी होता, तो फिर आप देखते कि कैसे गाड़ी की मालूमात आती, ड्राइवर की मालूमात आती, गाड़ी किसकी मिल्कियत है, किसके इस्तेमाल में थी, सारी मालूमात फ़ौरन आ जाती। मगर चूंकि जो जान से गया है वो शायद इतना बेवक़्त था कि उसके लिए किसी ने ज़हमत भी नहीं की है। एक आम राहगीर गया, जान से गया, खैर है, हमारे यहाँ ऐसे होता है।
تو مولانا سجاد صاحب جو ہیں وہ بعد میں بتا بھی کیا سکیں گے. ایک پینک تھا, گاڑی آئی, ہٹ کیا, اس کے بعد انہیں کیا ہوش. تو یہ جو ہے وہ بچ گیا ہے. بابر سلیم نے بہرحال یہ اسٹوری کیا. بابر سلیم کے یوٹیوب چینل پہ بھی اسے دیکھ سکیں گے کچھ دیر میں. میں ان سے پرمیشن لے کر یہ پہلے کر رہا ہوں. ایک اور خبر ہے بالکل اسی طرح کی. جب میں بابر سلیم کی بات کروں تو آپ کو اور بتاؤں, ہمارے دفتر میں, الگ نیوز کے دفتر میں ہمارے ساتھی ہیں عزیر راجپوت. ڈیفنس کراچی میں ان کی بائک دفتر کے باہر سے چوری ہو گئی. یہ ہو جاتی ہیں وارداتیں. ہم اس واقعے کی FIR کروانے فوری طور پر درخشاں تھانے گئے. یہ اب سے کچھ 10 دن پرانا 12 دن پرانا واقعہ ہے. جب وہاں گئے ہیں درخشاں تھانے تو پولیس جو تھی اس نے تعاون کیا. ہماری FIR لکھنے کے لیے ہمیں بٹھا دیا کہ بیٹھیے ابھی لکھتے ہیں, اور ہمیں SHO کے کمرے میں بٹھا دیا گیا. چائے وائے کا پوچھا. اتنے میں وہاں پر ایک آفیسر آئے, پولیس آفیسر تھے. میں ان کا نام نہیں جانتا. اچھا اتفاق یہ ہوا کہ میں دور کی نظر, جب گاڑی واڑی ڈرائیو کرنی ہو یا ڈسٹینس زیادہ ہو تو میں پھر چشمہ یوز کرتا ہوں. وہ چشمہ اس وقت تھا نہیں, ورنہ میں ان کا نام کم از کم ضرور پڑھ لیتا. وہ آفیسر آئے, ان کے ساتھ حلیے سے یا گفتگو سے جو لگ رہا تھا 2 سرکاری افسر اور آئے. یہ لوگ آ کر بیٹھے اور ان لوگوں نے جو گفتگو کی اس سے پتہ چلا کہ کوئی ایکسیڈنٹ ہو گیا. اس کے بعد پولیس سے مدد چاہیے ہوتی ہے کہ یار گاڑی لگ گئی ہے, دیکھ لو, دوسری پارٹی سے بات کروا دو. ہمیں معاملہ روٹین کا لگ رہا تھا. اور وہاں پر جو ایک صاحب بیٹھے ہوتے وہ یہ کہہ رہے تھے کہ ٹھیک ہے SSP صاحب کون آئے ہیں, یعنی اس علاقے میں, اس ایریا میں. اور انہوں نے یہ کہا کہ ہمارے پاس تو نہیں آئے. تو وہ افسر یہ بھی ظاہر کر رہے تھے کہ کوئی بڑی چیز ہے. اتنے میں جو پولیس افسر آئے تھے ان دونوں صاحبان کو لے کر, انہوں نے اس تھانے کے ایک اہلکار کو بلایا. وہ آیا, اسے پوچھا یار ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے, 15 کال چلی تھی, کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جی سر 15 والے موقع پر گئے تھے. اب یہ میں عینی شاہد ہوں اس پورے واقعے کا. تو انہوں نے کہا ٹھیک, اس بندے کو کیا ہوا؟ انہوں نے کہا سر بندہ ایکسپائر ہو گیا. گاڑی نے جس بائک والے کو مارا وہ ایکسپائر ہو گیا, یہ ہمیں اندر پتہ چلا. یہ جیسے اندازہ ہوا کہ وہ ایکسپائر ہو گیا, آفیسر جو ان دونوں کو لے کر آئے تھے انہوں نے ہم سے کہا کہ سر آپ پلیز ہمیں ایک میٹر ڈسکس کرنا ہے, باہر جائیں گے. تو میں نے ان کی طرف دیکھا. اب یہ سینسٹیو معاملہ تھا لیکن مجھے باہر آ کر بھی معلومات حاصل کرنا ہی تھیں. تو میں نے کہا ٹھیک, ہم اٹھ کر باہر آ گئے اس کمرے سے. میں نے پھر تھانے کے اہلکاروں سے معلومات حاصل کرنے کی کوشش کی تو انہوں نے تعاون نہیں کیا, معلومات نہیں ملی. اب مجھے یہ معلوم کرنا تھا کہ ایک بندہ ایکسپائر ہو گیا, پولیس معلومات نہیں دے رہی, تو یہ کام کون کر سکتا ہے؟ میں نے فوری طور پر انہی بابر سلیم کو, جن کی میں آپ سے بات کروں, ان سے رابطہ کیا اور ان سے کہا کہ یار پتہ کریں یہ ہوا ہے. بابر نے کہا ٹھیک پتہ کرتے ہیں. اور اس کے بعد جو ہے میں نے پھر باہر آ کر سنگن لینے کی کوشش کی کہ کیا ہو رہا ہے. تو پتہ یہ چلا کہ یہ جو لوگ ہیں آپ یہ پریشان ہیں کہ بندہ ایکسپائر ہو گیا, اور یہ آپس میں مختلف لوگوں سے رابطہ کر رہے ہیں, آپس میں بات کر رہے ہیں, اور کہیں اور بھی فون وون کیے جا رہے ہیں. یہ جو دونوں سرکاری افسر پولیس آفیسر کے ساتھ آئے تھے. اتنے میں پھر ایک سرکاری گاڑی جو ہائیلکس تھی ڈالے جیسی, تو وہ وائٹ کلر کی مجھے وہاں نظر آئی. اس کا نمبر جو ہے وہ میں نے نوٹ کیا, اور نوٹ کرنے کے بعد میں نے بابر سلیم کو دیا کہ اس گاڑی میں یہ دونوں آئے ہیں. پھر بابر سلیم نے جو معلومات نکالی وہ آپ کے سامنے ہیں. بابر سلیم نے معلومات نکال کر ہمیں جو بتایا وہ بھی کوئی بہت حوصلہ افزا چیز نہیں ہے. بابر نے ایک ٹویٹ کیا اور کہا بڑے آدمی کے بچے چھوٹے آدمی کے بچوں کو نگل بھی جائیں تو کوئی پرسان حال نہیں. کراچی میں گھر کے واحد کفیل عبداللہ کو کچلنے والی کالے شیشوں والی گاڑی سندھ کے محتسب کی بیٹی کے نام رجسٹر ہے. جو گاڑی ہم نے باہر دیکھی تھانے کے, اس میں ٹیکس امبڈسمین, پروونشل ٹیکس امبڈسمین آئے تھے, اور وہ اس پولیس آفیسر کے ساتھ آنے والے افسران میں سے ایک تھے. تو وہ معاملہ وہاں پر سلجھانے یا سلٹانے آئے تھے. اور پھر بابر نے یہ بتایا کہ گاڑی چلانے والا ان کا بیٹا ہے. تمام شواہد موجود ہیں لیکن مقدمے میں کوئی نامزد نہیں. FIR کٹی نامعلوم والی, اور بابر نے پھر اس کی فوٹیجز وغیرہ نکالی, اور گاڑی کا جو نمبر میں نے بابر کو دیا تھا اس کے ساتھ انہوں نے گاڑی کی ڈیٹیل نکالی. تو گاڑی کے بارے میں یہ پتہ چلا کہ گاڑی جو اس کا رجسٹریشن نمبر وغیرہ تمام چیزیں آ گئی تھیں, وہ کیا ہے, وہ ان کی بیٹی کے نام پر ہے, اور کالے شیشوں والی گاڑی تھی جس کی وجہ سے یہ ایکسیڈنٹ ہوا تھا. تو 2 کیسز جن میں بابر نے بڑا کام کیا, چیزیں نکالی, اور ان پر وہ ابھی بھی کام کر رہے ہیں. لیکن ہمارے ہاں طاقتور لوگ کس طرح سے
انوالو ہوتے ہیں قانون کو موم کی ناک بنا کر موڑنے میں، اور اس کے بعد کسی کا باپ بھی کسی سے نہیں پوچھ سکتا۔ یہ اس شہر کے حقیقتیں ہیں، یہ وہ حقائق ہیں کہ جن کو جب آپ کے سامنے بتایا جائے تو آپ بھی کہتے ہیں کہ یار احتیاط کریں۔ تو یہ ہمارے اس شہر میں دن رات ہوتا رہتا ہے۔ غریب کی زندگی کچھ لے جانے کے لیے ہے، امیر کی زندگی غریب کو کچلنے کے لیے ہے، اور قانون ان کے گھر کی باندھی ہے۔ ملتے ہیں انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں۔